وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. اذ قال الله يا عیسیٰ، جب اللہ نے فرمایا اے عیسیٰ علیہ السلام، انی متوفی کا، تعبیر کی غلطی یہ ہے کہ ہم اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا اے عیسیٰ میں آپ کو فوت کرنے والا ہوں، انی متوفی کا مطلب یہ نہیں ہے، یہ لفظ نکلا ہے وافا یا سے، بے شک میں آپ کو پورا پورا لینے والا ہوں، اور پورا پورا لینے سے مراد یہ ہے جسم اور روح کے ساتھ. لہذا اہل السنہ کا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو موت نہیں آئی بلکہ انہیں زندہ آسمان پر اٹھایا گیا ہے، اور وہ آخری دور میں دوبارہ آسمان سے نازل ہوں گے اور امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ مل کر اس آخری جنگ میں شامل ہوں گے جس کے نتیجے میں اسلام غالب ہوگا انشاءاللہ. تو فرمایا عیسیٰ میں آپ کو پورا لینے واپس اپنے پاس بلانے لگا ہوں، اور رافیو کا علیہ اور میں آپ کو اپنی طرف اٹھانے لگا ہوں، وہ متحروں کا من لدین کفر ہوں اور میں آپ کو پاک کرنے لگا ہوں ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، وہ جائل الدین تبعو کفو کلین کفرو الا یوم القیامہ، اور جنہوں نے آپ کی پیروی کی میں انہیں غالب کرنے لگا ہوں ان پر جنہوں نے کفر کیا ہے، اور یہ غلبہ قیامت تک رہے گا. ثم الی مرجعکم، پھر میری طرف تم سب کا لوٹنا ہے. فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون، تو میں تمہارے درمیان اس میں فیصلہ کروں گا جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے. فاما الذین کفروا، پھر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. فاعذبہم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ، میں انہیں عذاب دوں گا، سخت عذاب دوں گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وما لہم من ناصرین، اور ان کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. واما الذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعمل الصالحات، اور انہیں اچھے عمل کیے. فیوفیہم اجورہم، اللہ پورے پورے اجر ان کو عطا فرمائے گا. واللہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کیا کرتا. ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات ہم آپ پر پڑھ رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں اس حکمت بھرے ذکر میں سے. ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، جن لوگوں کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے کیسے پیدا ہوئے ہیں، ایک دلیل میں اللہ نے ان کے سارے شکوک رفع کیے ہیں، سارے شکوک رفع کر دیے اللہ نے. فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے نزدیک تو آدم علیہ السلام کی طرح ہے. خلقہ من تراب، آدم علیہ السلام کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا. ثم قال له کن فیکون، پھر ان سے کہا ہو جائیے، زندہ انسان بن جائیے، اور وہ بن گئے. ایک جملے میں اللہ نے ساری بات واضح کیا. اگر آدم علیہ السلام بغیر والدہ کے اور بغیر والد کے پیدا ہو سکتے ہیں، اللہ دونوں والدین کے بغیر آدم علیہ السلام کو پیدا کر سکتا ہے، تو عیسیٰ علیہ السلام کو صرف والد کے بغیر پیدا کرنا اللہ کے لیے کیسے مشکل ہے. الحق من ربک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حق آپ کے رب کی جانب سے ہے. فلا تکن من الممترین، آپ کہیں شک کرنے والوں میں نہ ہوئیے گا. فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ سے اس بارے میں جھگڑا کرے اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہو، فکل، تو اب آپ ان سے کہیے. یعنی وہ جو نجران کے عیسائیوں کا وفد آیا تھا، ساری حقیقت ان کے سامنے رکھ دی گئی ہے. ہمارا حضرت مریم سلام اللہ علیہ کے بارے میں یہ عقیدہ ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ عقیدہ ہے، اور اگر اس کے باوجود بھی وہ ایمان لانے پر تیار نہ ہو تو پھر انہیں مباہلے کی دعوت دیں. اور مباہلہ کیا ہے؟ ایک چیلنج. ہم بھی آتے ہیں، ہم اپنے گھر والوں کو، اپنی خواتین کو، اپنے بچوں کو لے آتے ہیں، اور تم بھی آ جاؤ میدان میں اور اپنے گھر والوں کو لے آؤ، اور پھر ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اور وہ دعا یہ ہے کہ اللہ جھوٹوں پر اپنی لعنت کر دے، اللہ حق اور باطل کو اس دنیا میں واضح فرما دے.
یہ ہے مباہلہ. فرمایا فَقُلْ تَعَالَوْ نَدُوْ عَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیے ان سے تم بھی آ جاؤ ہم بھی آ جاتے ہیں, تم بھی اپنے بیٹوں کو بلاؤ ہم بھی اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں, وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ تم اپنی عورتوں کو بلاؤ ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں, وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ اور ہم بھی آتے ہیں اور تم بھی آ جاؤ, ثُمَّ نَبْتَهِلْ پھر ہم گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کرتے ہیں, فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ کہ اللہ کی لعنت ہو جھوٹ بولنے والوں پر, جو باطل پر ہے اللہ کی لعنت کا شکار بن جائے. اور اس میں جو صحیح روایت ہے وہ یہی ہے کہ یہ مباہلے کا چیلنج تو انہوں نے قبول کر لیا تھا, اور پھر جب یہ واپس گئے ہیں اپنے اس لشکر کے اندر اپنے جو وفد آیا ہوا تھا اس میں جو ان کے بڑے بوڑھے موجود تھے, انہوں نے جا کر ان سے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مباہلے کا چیلنج دیا ہے, وہ اپنے گھر والوں کو لائیں گے ہم اپنے گھر والوں کو لائیں گے اور پھر مباہلہ کریں گے. تو ان بزرگوں نے انہیں سمجھایا کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مباہلہ مت کرنا, اگر وہ حق پر ہوئے جس کا امکان بڑا زیادہ ہے تو تم اور تمہاری نسلیں تباہ و برباد ہو جائیں گے. تو یہ مباہلہ اصل میں وقوع پذیر ہوا ہی نہیں تھا, چیلنج ضرور ہوا تھا, پھر انہوں نے معافی مانگی تھی اور جزیہ دے دیا تھا. ان ھذا لہو القصص الحق بے شک یہ ہے جو سچا بیان ہے, وما من الہ الا اللہ اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وان اللہ لہو العزیز الحکیم اور بے شک اللہ زبردست اور کمال حکمت والے ہیں, فان تولوا پھر اگر وہ رخ پھیر لیں, فان اللہ علیم بالمفسدین تو بے شک اللہ فساد کرنے والوں کو خوب جانتے ہیں. قل یا اہل الکتاب, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے اے اہل کتاب, یہ یہود و نصارہ کو اسلام کی دعوت دینے کا سب سے خوبصورت اسلوب ہے. قرآن نے طریقہ بتا دیا ہے کہ انہیں اسلام کی دعوت کیسے دی جائے گی. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, آؤ ذرا اس بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان ایک جیسی ہے, جو اختلاف کے معاملے ان پہ بھی گفتگو کریں گے لیکن ذرا پہلے کامن بات پر آ جاؤ, اور وہ کامن بات کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ, ہمارا موقف بھی یہی ہے, تمہاری کتابوں میں بھی یہی لکھا ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کریں گے. تم کیسی عیسائیت پر چل رہے ہو؟ تم اپنے آپ کو یہودی کہتے ہو, اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہو اور اپنے مذہب پر فخر کرتے ہو. تمہارے مذہب کی بنیاد تو تھی یہ ہے کہ اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت نہیں کریں گے. ہمارے دین پر اعتراضات کرنے والوں تمہارے, تم تو اپنے مذہب پر بھی صحیح عمل نہیں کر رہے. تمہارے مذہب کی بنیاد یہ تھی کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کریں گے, ولا نشرک بھی شیئا اور ہم اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, ولا یتخذ بعضن بعضا اربابا من دون اللہ اور ہم کسی کو اللہ کے سوا اپنا رب نہیں بنائیں گے, فَإِن تَوَلَّوْا پھر اگر وہ رخ پھیر لیں, فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ تو کہہ دو گواہ رہنا ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں, ہم تو صرف اللہ کی بندگی کرنے والے. یا اہل الکتاب, اے اہل کتاب, لِمَ تُحَاجُّونَ فِي ابراہیم تم کیوں جھگڑا کرتے ہو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں, وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدها, حالانکہ تورا تو انجیل تو ان کے بعد نازل کی گئی ہے. افلا تعقلون کیا تم سمجھتے نہیں؟ یہودی کلیم کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام بھی یہودی تھے, اور عیسائی کلیم کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام عیسائی تھے. اللہ فرما رہے ہیں یہ تورا تو انجیل تو ابراہیم علیہ السلام کے کہیں بعد میں نازل ہوئی ہیں, لہذا تم اپنے اپنے مذاہب کی نسبت اللہ کے خلیل کے ساتھ کیسے کر سکتے ہو؟ ہا انتم ہا اولائی ہا ججتم فیما لکم بھی علم, دیکھو یہ تم لوگ ہو جنہوں نے اس بات میں جھگڑا کیا جس کا علم تمہارے پاس ہے, فلم تحاجون فیما لیس لکم بھی علم تو تم اس بات میں کیوں جھگڑا کرتے ہو جس کا علم تمہارے پاس نہیں ہے, واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اور اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے, ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا, ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے, ولکن کان حنیفا مسلما وہ تو بڑے یکسو تھے بڑے فرما بردار تھے اللہ کی توحید پر چلنے والے تھے, وما کان من المشرکین
اور وہ شرک کرنے والے بھی نہیں تھے. یہ مکہ کے مشرق بھی اپنی نسبت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جوڑتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام تو شرک کرنے والے نہیں تھے. اِنَّا أَوْلَى النَّاسِ بِإِبْرَاهِيمَ لِلَّذِينَ اتَّبَعُوهُ, بے شک تمام لوگوں میں ابراہیم علیہ السلام کے سب سے زیادہ قریب وہ ہیں جو ان کی اتباع کرنے والے ہیں. ان کے ساتھ نسبت جوڑنا, ہر شخص اپنا اپنی خوش بختی اپنی سعادت سمجھتا ہے, لیکن فرمایا جو اس توحید کے معاملے میں ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کریں گے وہی ہیں جو ان کی قربت اختیار کرنے والے ہیں. وَحَاذَ النَّبِيِّ, اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابراہیم علیہ السلام کے مقربین میں شامل ہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ بھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ, اور اللہ ایمان والوں کا دوست ہے. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ, اور اہل کتاب میں سے ایک گروہ چاہتا ہے کہ وہ مسلمانوں کو اپنے رستے سے گمراہ کر دیں. وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ, وہ گمراہ نہیں کرتے مگر اپنے آپ کو. وَمَا يَشْعُرُونَ, اور وہ اس کو سمجھتے نہیں ہیں. یا اہل الکتاب, اے اہل کتاب, لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ, تم کیوں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہو. وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ, حالانکہ تم اس کی گواہی خود دیتے ہو کہ وہ برحق ہے. یا اہل الکتاب, اے اہل کتاب, لِمَ تَلْبِسُونَ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ, تم حق کو اور باطل کو ایک دوسرے کے ساتھ ملاتے کیوں ہو. وَتَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ, اور حق کو چھپا کیوں رہے ہو جبکہ تم جانتے ہو. وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, اور اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے کہا, آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ, ایسا کرو, یہ جو ایمان والوں پہ کلام نازل ہوا ہے نا, دن کے شروع میں اس پر ایمان لے آؤ. وَكْفُرُوا آخِرَهُ, اور دن کے آخر میں انکار کر دو. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, ہو سکتا ہے یہ بھی واپس لوٹ آئے. یہ یہودیوں کے بڑے بڑے عالم پلان کر کے صبح کے وقت گئے, کلمہ پڑا, کام مسلمان ہو گئے, دن پورا گزرا, شام کو واپس اپنے ساتھیوں کے پاس آئے, کہنے لگے ہم پورا دن ان میں گزار کر آئے ہیں, ہمیں ان میں کوئی خیر کی بات نہیں ملی, ہم واپس آ گئے ہیں, اور ہم تمہیں بھی مشورہ دیتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان مت لانا. جب تم ارادہ کر کے جاؤ گے واپس آنے کا, تو تمہاری زبان سے نکلنے والے کلمے سے تمہیں ایمان نہیں مل سکتا. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ, اور ان کی بات نہ ماننا جو تمہارے دین کی پیروی نہیں کرتے. قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی, اصل ہدایت تو اللہ کی جانب سے ہی ہے. اَن يُؤْتَى أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ, کہ وہ ہدایت کسی اور کو دی گئی جیسے تمہیں دی گئی ہے. اَوْ يُحَاجُّكُمْ عِنْدَ رَبِّكُمْ, یا وہ جھگڑا کریں تم سے تمہارے رب کے پاس. قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ, فرمائیے سب کا سب فضل اللہ کے ہاتھ میں ہے. يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ, وہ جسے چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ, اور وہ بڑی وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. یختص برحمتہ من یشاء, وہ خاص کر لیتا ہے اپنی رحمت میں سے جسے چاہتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم, اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. ومن اہل الکتاب من ان تامنہ بقنطار, اور اہل کتاب میں ایسے دیانتدار بھی موجود ہیں کہ اگر آپ ان کے پاس ڈھیروں مال رکھوا دیں امانت کے طور پہ, یعدیہ الیک, ہوگا اہل کتاب میں سے, لیکن اتنا آنیسٹ ہوگا, اتنا دیانتدار ہوگا, ڈھیروں ڈھیر مال بھی اگر امانت کے طور پر رکھوایا جائے گا تو آپ کو واپس کرے گا. وَمِنْهُمْ, اور ان میں ایسے بھی ہیں, مَنْ اِنْ تَامَنْهُ بِدِينَارٍ, اگر ان کے پاس آپ ایک دینار امانت کے لیے رکھوائیں گے نا, لَا يُعَدِّيهِ إِلَيْكَ, یہ آپ کو ایک دینار بھی واپس نہیں کرے گا. الا ما دمت علیہ قائما, مگر جب تک کہ آپ اس کے سر پہ خود کھڑے رہیں گے آپ کو اس سے وہ واپس لینا پڑے گا. ذالک بانہم قالوا, یہ اس لیے کہ انہوں نے کہا, لیس علینا فی الامیین السبیل, ان پڑھوں کے معاملے میں ہم پر کوئی گرفت نہیں ہے. ایسا خوبصورت اصول اللہ نے بتا دیا ہے کہ جو آج تک ان کے ہاں رائج ہے اور ہماری ہدایت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا. اللہ نے اس وقت یہ بتا دیا کہ ان کے ہاں معاملہ یہ ہے
کہ یہ اپنے سے باہر جو قوم ہے اس کو دھوکہ دینا اپنے لیے جائز سمجھتے ہیں. آج بھی آپ دیکھ لیں اسرائیل میں کوئی یہودی کسی یہودی کو سود پہ قرضہ نہیں دے سکتا. وہ کہتے ہیں سود ہم صرف غیر یہود سے لے سکتے ہیں. جھوٹ بولنا ہو یہودی یہودی سے جھوٹ نہیں بول سکتا. جو غیر یہودی ان سے جھوٹ بولا جا سکتا ہے, دھوکہ دیا جا سکتا ہے, فراڈ کیا جا سکتا ہے, ان کا حق مارا جا سکتا ہے. ایسے لوگ جنہوں نے اپنے مذہب کی بنیاد اس شے پر رکھی ہے کہ مسلمانوں کو دھوکہ دینا ان کے مذہب کا حصہ بنا دیا گیا ہے, ان سے ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ مخلص ہوں گے؟ جو آج بھی اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو سکولز کے اندر اسلحے کی ٹریننگ دیتے ہیں, ہتھیار چلانا سکھاتے ہیں اور ان بچوں کو بتاتے ہیں ہم تمہیں یہ ہتھیار اس لیے چلانا سکھا رہے ہیں کہ تم نے انہیں کل مسلمانوں پر استعمال کرنا ہے. ایسے لوگوں سے ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارے فائدہ کا سوچ سکتے. فرمایا وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, وہ اللہ پر جھوٹ بولتے ہیں حالانکہ وہ اس کو جانتے ہیں. بَلَا مَنْ عُوفَ بِعَهْدِهِ وَاتَّقَى, کیوں نہیں جس نے اپنا عہد پورا کیا اور تقوی اختیار کیا. فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ, تو بے شک اللہ ایسے تقوی والوں کو پسند فرماتا ہے. اِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَأَيْمَانِهِمْ ثَمَنًا قَلِيلًا, بے شک جو لوگ اللہ کے وعدوں اور اپنی قسموں کے عوض تھوڑی سی قیمت وصول کرتے ہیں, دنیا کے فائدے کے لیے اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں. اولئک لا خلاق لهم فی الاخرہ, ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. ولا یکلمہم اللہ, اللہ ان سے بات بھی نہیں کرے گا, اللہ ان سے کلام بھی نہیں کرے گا. ولا ینظر الیہم یوم القیامہ, اللہ قیامت کے دن ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. ولا یزکیہم, نہ ہی اللہ انہیں پاک کریں گے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب موجود ہے. وَإِنَّا مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ, اور ان میں ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہوئے اپنی زبانوں کو موڑ لیتے ہیں, اللہ کے الفاظ کو بدلتے ہیں, اللہ کے احکامات میں تبدیلیاں کرتے ہیں. لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, تاکہ تم یہ سمجھو کہ وہ عبارت جو یہ ادا کر رہے ہیں یہ بھی اللہ کی کتاب میں سے ہے. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ, حالانکہ وہ اللہ کی کتاب میں نہیں ہے. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہے. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, حالانکہ وہ اللہ کی جانب سے نہیں ہے. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور وہ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں حالانکہ وہ اس کو جانتے ہیں. مَا كَانَ لِبَشَرٍ, کسی انسان کے لائق نہیں ہے. اَن يُعْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةِ, کہ اللہ اسے کتاب اور حکمت اور نبوت عطا فرمائے. ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ, پھر وہ لوگوں سے کہے. كُونُوا عِبَادًا لِي مِن دُونِ اللَّهِ, اللہ کو چھوڑو میرے بندے بن جاؤ. کسی نبی کے شایان شان نہیں ہے کہ وہ انسانوں کو اللہ کی بجائے اپنی بندگی پہ لگا دے. ولیکن کونوا ربانیین, وہ یہی کہے گا ان سے تم ربانی بن جاؤ, تم رب والے بن جاؤ, تم اللہ والے بن جاؤ. بما کنتم تعلمون الکتاب, جیسا کہ تم خود تعلیم دیتے ہو کتاب کی. وبما کنتم تدرسون, جیسے کہ تم خود بھی اسے پڑھتے ہو. ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا, اللہ کے نبی کبھی کسی کو یہ حکم نہیں دیں گے کہ تم فرشتوں اور نبیوں کو اپنا رب بنا لو. ایامرکم بالکفر, کیا وہ کفر کا حکم دیں گے؟ بعد اذ انتم مسلمون, اس کے بعد کہ تم مسلمان ہو. واذ اخذ اللہ میثاق النبیین, اور جب اللہ نے انبیاء علیہ السلام کا عہد لیا. لما آتیتکم من کتاب وحکمہ, جب بھی میں تمہیں کتاب اور حکمت میں سے کچھ عطا فرماؤں. ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم, اور پھر تمہارے پاس وہ رسول آئیں جو تمہاری تصدیق کرنے والے ہوں. لتؤمنن به ولا تنصرن, اور تم ضرور ان پر ایمان لینا, ضرور ان کی مدد کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے پچھلے انبیاء سے اس بات کا عہد لیا گیا تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئیں تو لازماً ان پر ایمان بھی لانا ہے اور ان کی مدد بھی کرنی ہے. قالا, اللہ نے پوچھا. اقررتم, کیا تم نے اقرار کیا؟
وَأَخَذْ تُمْ عَلَى ذَلِكُمْ اِسْرِي، اور تم نے اس پر میرے عہد کو قبول کر لیا. قَالُوا اَقْرَرْنَا، انبیاء علیہ السلام نے عرض کیا یا اللہ ہم نے اقرار کیا. قَالَا فَشْهَدُوا، اللہ نے فرمایا گواہ ہو جاؤ. وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں سے ہوں. فَمَن تَوَلَّ بَعْدَ ذَلِكَ، تو جو کوئی اس کے بعد اس عہد سے پھر جائے. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، تو ایسے ہی لوگ ہیں جو فاسق ہیں. أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ، کیا وہ اللہ کے دین کے سوا کچھ اور تلاش کر رہے ہیں؟ وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، حالانکہ جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے وہ اللہ کی فرما برداری کر رہا ہے. طوعًا وكرها، خوشی سے مجبوری سے. وإليه يرجعون، اور اسی کی طرف وہ لوٹائے جائیں گے. قل آمنا باللہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے ہم ایمان لائے اللہ پر. وما انزل علینا، اور اس کلام پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا ہے. وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط، اور ہم اس پر بھی ایمان لائے جو نازل کیا گیا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہم السلام اور ان کے بیٹوں پر. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و النبیون من ربہم، اور اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں جو دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو اور تمام انبیاء کو علیہم السلام ان کے رب کی جانب سے. لا نفرق بین احد منہم، ہم ان میں سے کسی ایک کے درمیان بھی اختلاف نہیں کرتے. ونحن له مسلمون، اور ہم اللہ ہی کے فرما بردار ہیں. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا، جو کوئی اسلام کے سوا کسی اور دین کو پسند کرے، کسی اور ملت کو پسند کرنے والا ہو، کسی اور تہذیب کا چاہنے والا ہو. فلن یقبل منہ، ہرگز اس سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا. وہو فی الاخرت من الخاسرین، وہ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. کیف یهدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم، اللہ ان لوگوں کو کیسے ہدایت دے جنہوں نے ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لیا ہے، جو اپنے راستے سے پھر گئے ہیں. وشہدو، اور انہوں نے گواہی دی. ان الرسول حق، کہ بے شک رسول صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں. وجاءہم البینات، ان کے پاس واضح نشانیاں بھی آ چکی ہیں. واللہ لا یہد القوم الظالمین، اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. اولئک جزاؤہم، ان لوگوں کا بدلہ یہ ہے. ان علیہم لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، کہ وہ لوگ جو اسلام لانے کے بعد اسلام سے پھر جائیں اور کفر کا راستہ اختیار کر لیں، ان کا بدلہ یہ ہے کہ اللہ کی، فرشتوں کی اور سارے کے سارے انسانوں کی لعنت ہو ایسے لوگوں پر. خالدین فیہا، اس لعنت میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. لا یخفف عنہم العذاب، ان سے اس عذاب کو ہلکا نہیں کیا جائے گا. ولا ہم ینظرون، اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی. الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، سوائے ان کے جنہوں نے اس کے بعد توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی. فان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ بہت بخشنے والا اور ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. ان الذین کفروا بعد ایمانہم، بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے ایمان کے بعد کفر کیا. ثم ازدادوا کفرا، پھر اپنے کفر میں اور بڑھتے چلے گئے. لن تقبل توبتهم، ہرگز ان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی. وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ، اور وہی لوگ ہیں جو گمراہ ہیں. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا. وَمَاتُوا، اور انہیں موت آ گئی اس حالت میں کہ وَهُمْ كُفَّارٌ، کہ وہ کفر پر تھے. فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْعُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَا وَافْتَدَى بِهِ، بہت خطرناک جملہ ہے. اگر کہیں خدا نہ خواستہ کفر پہ موت آ گئی نا، پھر یہ اللہ سے کہیں کہ فدیے میں زمین بھر کے سونا دے دیتے ہیں، ہمیں معاف کر دیں. فرمایا اللہ ان سے قبول نہیں کرے گا. بار بار قرآن مجید میں یہ بات واضح کی گئی، اللہ سے مانگا کرو. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت نہ آ جائے مگر صرف اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو، تم فرما بردار ہو، تم ایمان اپنے دل میں رکھتے ہو. اس حالت میں موت آئے، کفر کی موت سے پناہ مانگا کرو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار تو خاتموں پر ہے. کہیں تمہارا خاتمہ خدا نہ خواستہ کفر پر ہو گیا، ساری زندگی کے اعمال ضائع چلے جائیں گے. اللہ سے موت کے وقت کا کلمہ اور ایمان مانگنا چاہیے. اللہ ہمیں ایمان والی زندگی دے، ایمان والی موت نصیب فرما دے.
فرمایا اولئک لہم عذاب علیم، یہ وہ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے، وما لہم من ناصرین، اور ان کے لیے کوئی مددگاروں میں سے نہیں ہوگا.